बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, नेकी और गुनाह में फ़र्क कैसे समझें? जब किसी इंसान के नज़दीक नेकी और गुनाह में फ़र्क ही नहीं होता तो वो एक तरफ गुनाह भी कर रहा होता है और दूसरी तरफ तस्बीह भी फेरता रहता है। उसके पास इल्म के ही नहीं, और अगर इल्म है तो इल्म नाफा से दम है। अल्लाह जल्ल शानू ने अपने कलाम पाक में इरशाद फरमाया, क्या आपने उसको देखा है जिसने अपनी ख्वाहिश को अपना माबूद बना लिया है? अल्लाह ने इल्म के बावजूद उसको गुमराह कर दिया है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, नेकी और गुनाह का वही फ़र्क है जो रोशनी और अंधेरे का है। अगर किसी जगह अंधेरा हो तो वहाँ इंसान को सांप बिच्छू नज़र ही नहीं आते और वो उनसे बच नहीं सकता। तो मेरे नाजरीनों, आगे बढ़ने से पहले हम आपसे गुजारिश करेंगे कि वीडियो को पूरा देखे करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कर दिया करो, क्योंकि दीन की बातें हम आपके सामने अच्छी लाते हैं। उससे आपकी शायद आखिरत समझ जाएगी और ज़िंदगी भी बेहतर हो जाएगी। तो जैसे ही रोशनी आती है सांप बिच्छू का पता चल जाता है, इसी तरह जिस इंसान के पास इल्म का नूर होता है, उस नूर के आते ही गुनाहों के सांप बिच्छू उसके सामने वाज़ह हो जाते हैं, यानी कि ख़त्म हो जाते हैं। फिर वो इंसान सांप बिच्छू से बचने की कोशिश करता है। आम लोगों में और औलिया अल्लाह में बुनियादी फ़र्क गुनाहों से बचने ही का है। आम लोग तो कभी कभी ऐसी नेकियां भी कर लेते हैं जैसी औलिया अल्लाह करते हैं। खूब रजू इल्लाह के साथ नमाज पढ़ते हैं और दिल में तो नूर आ जाता है, और जब मस्जिद से बाहर निकलते हैं तो घर पहुंचने से पहले जितना नूर आया था सब खत्म हो जाता है। या तो किसी की गैबत कर ली या बदनज़री की वजह से वो नूर ख़त्म हो जाता है। शरीयत मुतहरा में उस बात को पसंद किया गया है कि इंसान लंबी इबादतें करने के बजाय गुनाहों से ज़्यादा बचें। भले ही नफली आमाल कुछ ना करे मगर गुनाहों से बचें तो वो अल्लाह का वली है, क्योंकि उसकी ज़िंदगी में मासियत नहीं है। हमारे वजूद से कोई भी काम शरीयत व सुन्नत के खिलाफ सादर ना हो। हम अपने इल्म और इरादे से ऐसे कोई गुनाह ना करें। अगर ये बात आपने पाली तो समझ लीजिए कि आपको विलायत का दर्जा हासिल हो गया। कलाम पाक में इरशाद है, मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह के वली तो वो हैं जो मुत्तकी अल्लाह से डरने वाले होते हैं। ये भी याद कर लें दोस्तों, रखें कि कुछ करने का नाम तकवा नहीं बल्कि कुछ भी ना करने को तकवा कहते हैं। यानी वो बातें जिनसे अल्लाह नाराज होता है उनको ना करना तकवा कहलाता है। मोटे अल्फाज में तकवा ये है कि हर उस काम से बचें जिनके करने से कल क़यामत के दिन कोई हमारा गिरेबान पकड़ने वाला हो, लिहाजा गुनाहों से बचना लंबी नफल इबादतें करने से ज़्यादा अहम है। एक आदमी लंबी इबादतें करता है, उसी के साथ साथ गैबत भी करता है और लोगों के दिल भी दुखाता है, तो वो बेचारा तो फ़कीर है। कल क़यामत के दिन जब वो पेश होगा तो ये हक वाले उसके सारी इबादतें लेकर चले जाएंगे, बल्कि उनके गुनाहों के सर पर डाल दिए जाएंगे। एक हदीस पाक में है, यानी हर परहेज इलाज से बेहतर है। एक आदमी को नज़ला ज़ुकाम हुआ और वो दवाई भी खाए और साथ आइसक्रीम भी खाए तो उसकी बीमारी ठीक नहीं होगी। डॉक्टर कहेगा परहेज करो, तब वो दवाई मुद्दा काम करेगी।
اسی طرح علماء کہتے ہیں کہ پہلے گناہوں سے پرہیز کرو تب ذکر و عبادت کا فائدہ ہوگا۔ اس لیے ہم اپنے جسم کو گناہوں سے بچائیں، اللہ کی نافرمانی نہ کریں۔ ہم صبح اٹھیں تو دل میں یہ نیت ہو کہ میں نے آج کوئی گناہ نہیں کرنا، پھر صبح سے شام تک اس کو شش میں لگے رہیں کہ آنکھ سے کوئی گناہ نہ ہو۔ تو میرے پیارے دوستو، یہی بات میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں، زبان سے کوئی گناہ نہ ہو، کان سے کوئی گناہ نہ ہو، شرمگاہ سے کوئی گناہ نہ ہو، ہاتھ پاؤں سے کوئی گناہ نہ ہو۔ خواجہ ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ جس بندے نے کوئی دن گناہوں کے بغیر گزارا وہ ایسا ہی ہے جیسے اس نے وہ دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معصیت میں گزارا۔ اس لیے صبح اٹھ کر اللہ سے دعا مانگے کہ اے مالک، میں آج کا دن ایسا گزارنا چاہتا ہوں کہ تیرے حکم کی نافرمانی نہ ہو۔ اس کو تمنا بنا کر مانگا کریں۔ اگر کوئی ایک دن بھی ہماری زندگی میں ایسا ہوا تو ہم امید کر سکتے ہیں کہ اس دن کی برکت سے قیامت کے دن ہم پر اللہ رحمت ہو جائے گی، اللہ کی بہت بڑی رحمت ہو جائے گی اور ہم جہنم کی آگ سے بچ جائیں گے۔ تو میرے پیارے دوستو، ہر صبح اٹھ کے اللہ سے اپنا یہی گمان کرے کرو کہ گناہ نہ ہو۔ تو گناہ باطنی اعتبار سے نجاست کے مانند ہوتا ہے، چنانچہ ہم جس عضو سے بھی گناہ کرتے ہیں ہمارا وہ عضو باطنی اعتبار سے ناپاک ہو جاتا ہے۔ آنکھ نے غلط دیکھا تو آنکھ ناپاک ہو گئی، زبان نے جھوٹ بولا تو زبان ناپاک ہو گئی، کان نے غیبت سنی تو کان ناپاک ہو گئے، ہاتھوں نے چوری کی تو ہاتھ ناپاک ہو گئے، پاؤں سے غلط کام کے لیے چل کر گئے تو پاؤں ناپاک ہو گئے، شرمگاہ سے بدکاری کی تو شرمگاہ ناپاک ہو گئی۔ لیکن اگر سراپا گناہوں میں مبتلا ہو کر بھی توبہ تائب ہو جائے گا تو اللہ جل شانہ اس کو بھی پاک فرما دیں گے۔ تو میرے دوستو، پچھلی قوموں کو یاد کرو، ہر کسی قوم نے ایسے ہی اللہ کی نافرمانی کی اور اللہ تعالیٰ نے کس دردناک عبرتناک عذاب سے ان کو گزارا ہے۔ تو دوستو، جہنم کی آگ سے مت اتنا بچو کہ جیسے کہ دوستو آپ مرنے سے آج کل کی دنیا بھاگتی ہے کسی بھی گاڑی کے نیچے آنے سے۔ تو دوستو، جہنم کوئی عام بات نہیں ہے، ہمیں لگتا ہے کہ جہنم میں چلے جائیں گے۔ ارے دوستو، تم چھوٹی سی ایک چنگاری کو نہیں برداشت کرتے تھے دنیا میں، اور یہ جو چنگاری دنیا میں ہے وہ جہنم کا تو دوستو دھلا ہوا سمجھ لو، پانی فریج میں رکھا ہوا ایک آگ سمجھ لو۔ تو دوستو، نجاست کے اندر بو ہوتی ہے، لہذا انسان جن اعضاء سے گناہ کرتا ہے ان اعضاء سے باطنی طور پر بدبو آتی ہے۔ حدیث پاک میں آیا ہے کہ انسان جب جھوٹ بولتا ہے تو اس کے منہ سے بدبو آتی ہے، حتیٰ کہ فرشتے اس سے تکلیف محسوس کرتے ہیں اور اس کے نزدیک بھی نہیں آتے اور اس بندے سے دور چلے جاتے ہیں۔ ایک حدیث میں آیا ہے کہ جب آدمی کی وفات کا وقت قریب آتا ہے تو ملک الموت کے ساتھ آنے والے دوسرے فرشتے اس آدمی کے اعضاء کو سونگھتے ہیں، جن جن اعضاء سے اس نے گناہ کیے ہوتے ہیں، ان اعضاء سے یعنی کہ ان چیزوں سے ان کو بدبو محسوس ہوتی ہے۔ جس طرح بچے ہوئے کھانے کے سونگھ کر عورتیں پتہ لگا لیتی ہیں کہ یہ ٹھیک ہے یا خراب ہے، اگر ان میں گناہوں کی بدبو ہوتی ہے تو انہیں پتہ چل جاتا ہے اور وہ اس بندے کی پٹائی شروع کر دیتے ہیں۔ اور جو توبہ تائب ہونے والا نیکوکار انسان ہوتا ہے اس کے اعضاء، اس کے کام گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، لہٰذا ان سے بدبو محسوس نہیں ہوتی۔ تو میرے پیارے دوستو، اپنے اعمال کو، اپنے گناہوں کی یہ بدبو بو صرف
تو دوستو اپنے اس طرح سے ان گناہوں سے دور ہو جاؤ، کیونکہ گناہ دوستو آپ کو لگے گا آج میں گناہ کر لوں گا، مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا، لیکن حشر کے میدان میں نام و اعمال میں شاید آپ کے گناہوں کا ہی پلڑا بھاری ہو جا۔ تو اللہ تعالی ہم کو گناہوں سے دور رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم چیز کو برکت دے، آمین۔